सियासत की बात करते हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और दीगर सियासी रहनुमाओं की PSL 9 जीतने पर इस्लामाबाद यूनाइटेड को मुबारकबाद। शहबाज शरीफ का कहना है ये किसी एक टीम की नहीं पाकिस्तान की जीत है। क्रिकेट का खेल पूरी कौम को मुत्तहिद करता है। वज़ीर आज़म की PSL के कामयाब इनेकाद पर PCB, सिक्योरिटी फोर्सेस, मुंतज़मीन और शायकीन क्रिकेट को खराज तहसीन बैनुल-अक़वामी खिलाड़ियों से खुसूसी तौर पर इजहार तशक्कुर किया। वज़ीर आला बलोचिस्तान सरफराज बुख्ती ने कहा, फाइनल मैच में दोनों टीमों ने बेहतरीन खेल का मुजाहरा किया। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी बोले, PSL सीजन 9 में शायकीन को बेहतरीन क्रिकेट देखने को मिली, जबकि मेयर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब का कहना है PSL से मुल्क खुसूसन कराची की रौनकों में इजाफा हुआ। और अब आपको बताएंगे बलोचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में ज़लज़ले के झटके। कोयटा, चमन, नोशगई, कला अब्दुल्ला और पिशीन और दिलबदीन में ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए। ज़लज़ला पैमा मरकज़ के मुताबिक ज़लज़ले की शिद्दत 5.4 थी। ज़लज़ले का मरकज़ कोयटा के शुमाल मगरिब में 150 किलोमीटर दूर था, जबकि गहराई 35 किलोमीटर ज़ेरे ज़मीन थी। एक माह के लिए बिजली 5 रुपये फी यूनिट महंगी होने का इम्कान। सार्फिन पर 40 अरब रुपये से ज़ायद बोझ पड़ेगा। सेंट्रल पावर परचेजिंग एजेंसी ने बिजली महंगी करने की दरख्वास्त नेपरा में जमा करवा दी। इजाफा फरवरी के फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में मांगा गया। CPPA ने दरख्वास्त में कहा कि फरवरी में 6 अरब 87 करोड़ 60 लाख यूनिट बिजली फरोख्त हुई। फरवरी में पानी से 24.77% बिजली पैदा की गई, जबकि मुकामी कोयले से 13.94%, दरामदी कोयले से 1.89% बिजली पैदा की गई। मकामी गैस से 11.04 और दरामदी LNG से 20.33% बिजली पैदा की गई। फरवरी में जौहरी ईंधन से 23.29% बिजली पैदा की गई, जबकि नेपरा 28 मार्च को CPPA की दरख्वास्त पर समाप्त करेगा। वेलकम बैक। आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे अदालती मामलात को लेकर। तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बानी PTI और शाह महमूद कुरैशी की साखरा केस में सजाओं के खिलाफ अपीलों पर समाअत आज फिर होगी। चीफ जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब पर मुश्तमिल 2 रुकनी बेंच अपीलों पर समाअत करेगा। बानी PTI के वकील सलमान सफदर अपने दलाइल जारी रखेंगे। तहरीक इंसाफ के रहनुमा शेर अफजल मरवत की खैबर पख्तूनख्वा हाउस के बाहर मीडिया से गुफ्तगू। कहा, कोर कमेटी ने फैसला किया है कि मरकज़ और सूबों में भरपूर एहतजाजी तहरीक चलाएंगे। पहला जलसा इस्लामाबाद में 30 मार्च को होगा। इजलास में तमाम गलत फहमियों को दूर किया गया। अब जो भी फैसले होंगे कोर कमेटी के जरिए ही होंगे। उनका मजीद क्या कहना था, आप भी मुलाहिजा कीजिए। आज़म का इरादा किया है कि अपोजिशन के तौर पे हम मरकज़ में और मुल्क भर में भरपूर एहतजाजी तहरीक चलाएंगे। इस ज़िम्मन में पहला जलसा जो है वो इस्लामाबाद में होगा 30 मार्च को। दूसरा फैसला जो है कोर कमेटी में तमाम जो मामलात मीडिया पे आप लोग चलाते रहे हैं और जो बयानात से कन्फ्यूजन पैदा हुई थी वो सारे मामलात डिस्कस हुए। पता चला बाद बीसियार गुफ्तगू के कोई गलतफहमी थी ही नहीं। ये फैसला हुआ है कि आइंदा के लिए जो अहम फैसले होंगे वो कोर कमेटी के नोटिस में लाए जाएंगे और कोर कमेटी के वसातत से भी। तो दूसरी जानिब चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर का कहना है, सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल से इत्तेहाद दुरुस्त फैसला था, हम फैसले पर कायम हैं। बसा औकात राय में इख्तलाफ हो जाता है। सारी दुनिया जानती है जो हमारे साथ होते थे उन्हें कैसे उठा लिया जाता था। शेर अफजल मरवत के बयानात से मुतालिक उन्होंने कहा कि मरवत की बात को पार्टी के बयानात माना जा सकता है। वो हमारे MNA हैं, हमें लेवल प्लेइंग फील्ड ना देने का इलेक्शन कमीशन का जिम्मेदार है इस फैसले का। उन्होंने मजीद कहा, आपको भी दिखाते हैं। सब ओपिनियन हो जाता है। आज हमने डिस्कशन की है, ये बिल्कुल सही फैसला था। हम स्टैंड बाय दिस डिसीजन। और जिन तरीके से हालात थे, देखो हमने नज़रियाती के डॉक्यूमेंट सबमिट कर दिए थे, नज़रियाती को उठाया गया था। वो जिस हालात से हम गुजर के आए हैं इसमें कोई दो राय नहीं है। नहीं, इस्लामाबाद में भी जलसे का प्रोग्राम सोच रहे हैं, लेकिन पुरअमन होगा, नाइट वक्त होगा और हम NOC के लिए अप्लाई करेंगे और कानून के मुताबिक आगे बढ़ेंगे इंशाअल्लाह। ये जिम्मेदारी इलेक्शन कमीशन की है। आप मैं एक मरतबा आपको बताता हूँ, इलेक्शन कमीशन फ़कत एक ऑर्डर करता कि लेवल प्लेइंग फील्ड चाहिए, आपको इजाज़त है।
پھر کوئی اور ہمیں روکتا تو پھر میں کہتا یہ آپ کی ذمہ داری الیکشن کمیشن نے ہمیں دی. لیکن الیکشن کمیشن نے ہم سے بدلہ لیا. میں کہہ رہا ہوں الیکشن کمیشن آرڈر نہ کرتا, پھر کوئی ہمیں روک لیتا تو پھر ٹھیک ہے. الیکشن کمیشن کو پوچھنے والی باڈی پارلیمان ہے, پارلیمان پوچھتی ہے. پنجاب اسمبلی میں 2023-24 کے 4,480 ارب 70 کروڑ روپے کا بجٹ پیش کر دیا گیا. وزیر خزانہ مشتبہ شجاع الرحمان کی بجٹ تقریر کے دوران اپوزیشن نے ہنگامہ آرائی کی. اپوزیشن اراکین نے بجٹ اور ایجنڈے کی کاپیاں پھاڑ دیں. اجلاس میں وزیرستان میں سیکیورٹی فورسز پر حملے کی مذمت اور شہداء کے لیے فاتحہ خوانی کی گئی. تفصیلات لاہور سے دیکھیے اس رپورٹ میں. پنجاب اسمبلی کا اجلاس اسپیکر ملک محمد احمد خان کی زیر صدارت 2 گھنٹے 20 منٹ کی تاخیر سے شروع ہوا. بجٹ تقریر شروع ہوتے ہی ایوان میں اپوزیشن کی جانب سے نعرے بازی شروع کر دی گئی. ایجنڈے کی کاپیاں پھاڑ دی گئیں. وزیر خزانہ نے اپنی تقریر کے دوران بتایا کہ مالی سال 2023-24 کے لیے ترقیاتی بجٹ 655 ارب روپے مختص کیا گیا ہے. صحت کے لیے 473.6, تعلیم کے لیے 596 ارب, تعمیرات کے لیے 382 ارب اور لوکل گورنمنٹ کے لیے 127.7 ارب روپے کا بجٹ مختص کیا گیا ہے. 1 ارب روپے کی لاگت سے پنجاب میں مفت وائی فائی شروع کیا جائے گا. 50 کروڑ روپے کی لاگت سے پہلی بار صوبائی ڈیٹا بیس اتھارٹی قائم کی جا رہی ہے. 1 ارب روپے کی لاگت سے گلوبل IT سرٹیفکیشن پروگرام شروع کیا جائے گا. زراعت پر 25.6 ارب روپے سبسڈی کے لیے مختص. رمضان پیکج کے لیے 30 ارب روپے کا بجٹ منظور. گندم کے قرضے کی ادائیگی کے لیے 264 ارب روپے جبکہ حفظان صحت کے توسیع پروگرام کے لیے 11.4 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں. وزیر خزانہ نے بتایا کہ محکمہ ایکسائز سے 45 ارب 50 کروڑ روپے محصولات کی وصولی متوقع ہے. نان ٹیکس ریونیو کی مد میں 231 ارب 80 کروڑ روپے کا تخمینہ لگایا گیا ہے. 513 ارب 73 کروڑ روپے تنخواہوں کی مد میں رکھے گئے ہیں. پنجاب ریونیو اتھارٹی سے 240 ارب روپے, بورڈ آف ریونیو سے 99 ارب 20 کروڑ روپے کا تخمینہ لگایا گیا ہے. صوبائی محصولات 625 ارب 30 کروڑ روپے ہے. NFC ایوارڈ کے تحت وفاق کے قابل تقسیم محاصل سے 2706 ارب 40 کروڑ روپے حاصل ہوں گے. اسٹیٹ بینک نے مانیٹری پالیسی کا اعلان کر دیا. شرح سود کو مسلسل چھٹی بار 22% پر برقرار رکھا گیا ہے. مرکزی بینک کے مطابق مہنگائی میں توقع کے مطابق کمی ہوئی جبکہ رواں برس شرح نمو بھی 2 سے 3% تک رہنے کی امید ہے. تو دوسری جانب معاشی ماہرین نے اسٹیٹ بینک کے شرح سود کو برقرار رکھنے کے فیصلے پر حیرت کا اظہار کیا. دیکھتے ہیں راشد خان کی یہ رپورٹ. اسٹیٹ بینک کا شرح سود مسلسل چھٹی بار 22% پر برقرار رکھنے کا اعلان. مرکزی بینک سے جاری ہونے والے اعلامیے کے مطابق مانیٹری پالیسی کمیٹی کے اجلاس میں شرح سود کو ایک بار پھر 22% پر برقرار رکھنے کا فیصلہ کیا گیا جبکہ رواں برس معاشی شرح نمو 2 سے 3% تک رہنے کی امید ظاہر کرتے ہوئے اس میں سب سے اہم کردار زرعی شعبے کی کارکردگی کو قرار دیا گیا ہے. سابق نائب صدر FPCCI شبیر منشا نے مہنگائی میں کمی کے باوجود بھی اسٹیٹ بینک کے شرح سود کو برقرار رکھنے کے فیصلے پر حیرت کا اظہار کیا. گورنمنٹ کے پاس کچھ فسکل سپیس ہوتی تاکہ کچھ وہ اس میں عوام کی بہتری کے لیے کام کر سکتی, ٹیکسز کے کلیکشن یا دوسرے عوامل جس میں عوام الناس کا فائدہ ہو. تو اسٹیٹ بینک کی اس پالیسی سے تو ہمیں کافی مایوسی ہوئی اور ہم یہ امید کرتے تھے کہ اس میں کچھ کمی آئے گی. مرکزی بینک کے مطابق مہنگائی میں توقع کے مطابق کمی ہونا شروع ہو گئی ہے جس کو ستمبر 2025 تک 5 سے 7% لانے کے لیے موجودہ پالیسی کا تسلسل ضروری ہے. فروری میں مہنگائی کی شرح 23.1% رہی تھی. راشد خان GNN کراچی. مشیر خزانہ خیبر پختونخوا مزمل اسلم کا کہنا ہے کہ پاکستان مہنگائی کے بدترین دور سے گزر رہا ہے. الیکشن سے قبل بلاول نے 300 اور مریم نے 200 یونٹ فری بجلی دینے کا دعویٰ کیا تھا. پچھلے ایک ہفتے کے دوران مہنگائی میں 33% اضافہ ہوا. خیبر پختونخوا حکومت نے 8.5 لاکھ خاندانوں کو 10,000 روپے فی خاندان دینے کا فیصلہ کیا ہے. رمضان پیکج کے تحت 8.5 ارب روپے تقسیم کیے جائیں گے. اور نون لیگ کے لوگوں نے عوام سے وعدے کیے تھے کہ وہ جو ہے سستی بجلی دیں گے. 300 یونٹ جو ہے شاید بلاول صاحب نے بولا تھا کہ فری بجلی دیں گے اور 200 یونٹ جو ہے مریم نواز صاحبہ نے بولا تھا. 1100% جو ہے سب سے جو کم جو گیس استعمال کرتے ہیں ان کی 1100% قیمتوں میں اضافہ ہوا تھا. اس وقت پاکستان میں غربت اور بے روزگاری ریکارڈ ہائی چلی گئی ہے. پچھلا سال جو PDM کی حکومت تھی اس میں جو غربت تھی وہ جو ہے پہلے 30-35% تھی, وہ 50% سے زیادہ ہو گئی اور 2 کروڑ خاندان 2 کروڑ لوگ جو ہیں غربت کی لکیر کے نیچے چلے گئے. صحت کارڈ جو ہے اس کا بھی اجرا اور اس پہ بھی کام شروع ہو چکا ہے. پہلی رمضان سے اس میں بھی ہم نے 5 ارب روپے جاری کر دیے ہیں
اور یہ سلسلہ اب رکے گا نہیں. اب اس کو ہم سسٹینیبل بنائیں گے. پاکستان میں امریکی سفیر ڈونلڈ بلوم کی صدر پاکستان آصف علی زرداری سے ملاقات میں پاکستان اور امریکہ کے مابین تجارتی اور سرمایہ کاری تعلقات بڑھانے پر اتفاق. صدر مملکت کا کہنا تھا کہ پاکستان امریکہ تعلقات 7 دہائیوں پر محیط ہیں، دیرینہ اور وسیع البنیاد ہیں، جن کا استحکام وقت کی اہم ضرورت ہے. امریکی سفیر ڈونلڈ بلوم نے وزیر خارجہ اسحاق ڈار سے بھی ملاقات کی ہے، جس میں علاقائی سلامتی، تجارتی اور انویسٹمنٹ تعلقات میں مزید بہتری سمیت 2 طرفہ امور پر تبادلہ خیال کیا گیا.